और हमारे बड़े खूबसूरत सनाखान रसूल आखिरी मेहमान सनाखान रसूल मोहम्मद नवाज चिश्ती साहब हमारे सामने स्टेज पर जगह अफरोज हैं। मैं आपकी खिदमत में मुल्तमिस हूँ कि तशरीफ लाएं और दुरूद पढ़ती हुई सातों की झुनमुट में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक में हदिया नात पेश करने की सआदत हासिल करें। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए बाबा से बुलंद सल्लल्लाहु अलैहि وسلم عليك يا حبيب الله بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ رسول اللہ وسلم عليك يا حبیب اللہ راستے سا بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے کہ آپ آتے ہیں اور چاند تاروں میں نصیرات بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے کہ آپ آتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا قصیدہ برداشتی کے چند اشعار پڑھتے ہیں سب میرے ساتھ شامل ہو جائیں مولا یا صلی وسلم دائماً دن اللہ حبیبکا خیر الحلق کل ہمی مولا یا صلی دائماً آبادن اللہ حبیبکا خیر الحلق کل ہمی محمد سید الکونین و ثقلین محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب و من عجم مولا یا سلم من آبادن اللہ حبیب حلق کل ہمی ہو والحبیب اللذی ترجا شفاعته ہو والحبیب اللذی ترجا شفاعته لکل ہو
لمن الأهوال مكتهم مولاي سلم دائما أبدا على هبي كلهم ملك بري مولاي سلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صبح طيبة بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب کرانا نور کا مولا یا سر آبادن آلہ حبیب کا خیر الخلق کلہم یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي سل أبدا على حبيبك خير الخلق كله